बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कवरेज HDTV। मैं हूं आपकी मेज़बान दुरे शहवार। व्यूअर्स, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो है साकिनाने शहर कायद के चीफ कोऑर्डिनेटर महमूद अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना टाइम हमें दिया कवरेज TV को। बहुत नवाजिश, आप लोग तशरीफ़ लाए, बड़ी खुशी की बात है। थैंक यू सर। अच्छा सर, सबसे पहले मैं शेर व शायरी के हवाले से आपसे पूछना चाहूँगी, ये आजकल नौजवानों में इसका ज़्यादा रुझान देखने में नहीं आ रहा है। देखिए मैडम, सबसे पहले तो बात यह है कि आज का नौजवान क्यों इस तरफ राग़िब नहीं है। मोबाइल आ गया ना, तो मोबाइल की वजह से वो हर वक्त उससे खेलता रहता है। साकिनाने शहर कायद एक तंजीम है जो यूनिकेरियंस कराची यूनिवर्सिटी के जो ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन थी उन्होंने बनाई थी, और आज इसको बने हुए जो है ना 30 साल हो चुके हैं, और हम 26 साल से कंटिन्यूसली मुशारे कर रहे हैं। अज़हर अब्बास हाशमी साहब, सैयद सफ़ानुल्लाह, मसूद नकवी और पीरज़ादा कासिम, इन लोगों ने इस मुशायरे को शुरू किया था। उसके बाद मुशायरा जो है ना, ये मुशायरा पाकिस्तान का वाहिद एक ऐसा मुशायरा होता है जिसमें पूरे दुनिया से शायर आते हैं। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद से भी होते हैं, इंडिया से भी होते हैं, अमेरिका से, कोयत से, सऊदी अरब से, हर जगह से होते हैं। और ये मुशायरे इससे पहले तो हम नेशनल स्टेडियम में किया करते थे। नेशनल स्टेडियम के बाद जो है ना वो जगह वहाँ नहीं रही, तो हम आजकल हम एक्सपो में कर रहे हैं। हर साल इसकी अहमियत इस लिहाज से है कि ये 22 मार्च को किया जाता है। 22 मार्च की रात को किया जाता है, 10 बजे शुरू होता है और सुबह 5 बजे तक चलता है। 2 साल से मुशायरे नहीं हो रहे। अब इस इंशाल्लाह फिर हम 22 मार्च 2022 को साकिनाने शहर कायद के तहत एक अज़ीमुश्शान मुशायरा करेंगे, और इसमें इंशाल्लाह दुनिया भर के तमाम शायर हज़रात को यहाँ बुलाया। अच्छा सर, जो आप कह रहे हैं 2 साल से नहीं हो रहे, तो कोविड की वजह से थे? कोविड की सूरत हाल तो देखिए बहुत ख़राब हो गई ना, उसकी वजह से बहुत सारे मामलात ख़राब हुए और बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे काम नहीं हो सके। लेकिन अब हमने इरादा कर लिया है, अल्लाह ताला ने करम किया, और नई सूरत हाल अगर कुछ भी नहीं बदली तो इंशाल्लाह हम मुशायरा करेंगे। इस मुशायरे की एक असल बात जो है वो ये है कि ये हम करते हैं कोऑपरेटिव बुनियाद के ऊपर। हमारे कायद जो थे इस मुशायरे के, सफ़ानुल्लाह साहब थे, अज़हर अब्बास हाशमी साहब थे, और जो भी सीनियर लोग थे, अब वो आहिस्ता आहिस्ता जो है ना अब इस दुनिया में नहीं रहे। उसके बाद उन्होंने अपनी ज़िंदगी में भागदौड़ मुझे दे दी, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस मुशायरे को लेके चल रहा हूँ। और इस मुशायरे में मेरे और भी साथी हैं जो इसमें शरीक रहते हैं। फ़रहान रहमान साहब हैं, जमाल अज़हर साहब हैं, रफ़ीक परदेसी साहब हैं, नदीम साहब हैं, खालिद शमसी साहब हैं, और भी हमारे बहुत सारे साथी हैं जो इसमें हमारा साथ देते हैं। और ये शहर के अंदर एक हफ़्ते का एक बहुत बड़ा इवेंट होता है। इस मुशायरे के बाद, इससे पहले तो ये होता था कि जैसे ही मुशायरा ख़त्म हुआ दूसरे दिन जो है कराची जेम खाना ने, फिर कराची क्लब ने, फिर आर्ट्स काउंसिल ने, एक हफ़्ते तक मुशायरे होते थे, और इस मुशायरे की गूंज जो है पूरी दुनिया में जो है ना सुनाई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह अब जो हम मुशायरा कर रहे हैं उसकी तैयारियाँ हम लोग पूरे तरीके से कर रहे हैं। इंशाल्लाह डॉक्टर पीरज़ादा कासिम हमारी सरपरस्ती करते हैं। डॉक्टर साहब की होने की वजह से हमें मुशायरे के अंदर जो शायर हज़रात हैं उनकी सिलेक्शन में कोई तकलीफ़ नहीं होती। हम उन्हीं से रिक्वेस्ट करते हैं, वही हमें सेलेक्ट करके देते हैं शायरों का। उसके बाद चूँकि एक बड़े पैमाने पे किया जाता है, उनकी लॉजिंग बोर्डिंग का भी मसाइल होते हैं, उनकी टिकटिंग भी होती है, ख़ास तौर पे इंडिया से जो है ना उनके लाने के लिए भी बड़े मसाइल होते हैं। तो सिलेक्शन के लिए कोई स्पेसिफिक आप लोगों का क्राइटेरिया है? मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक हमारी कमेटी है जिसकी सरबराह पीरज़ादा कासिम साहब हैं, बहुत बड़ा नाम है शायरी की दुनिया के अंदर। पीरज़ादा साहब जो है ना वो सिलेक्शन करते हैं। हम नाम पूरे दुनिया से लेकर उनकी खिदमत में पेश कर देते हैं और वो उसको फ़ाइनल करते हैं। जब उनके फ़ाइनल हो जाता है तो फिर हम मुशायरे में उन लोगों को मदऊ करते हैं। इसमें इंडिया का एक मसला होता है कि इसके लिए हमें बाकायदा NOCs लेनी पड़ती हैं अपने इंटीरियर डिपार्टमेंट से, वो हम लेते हैं उनसे, और वो लेने के बाद फिर उनके वीज़े जब आ जाते हैं, जब वीज़े आ जाते हैं फिर उसके बाद जो है ना आगे कार्रवाई बढ़ाई जाती है। इंडिया से भी आप शायरों को यहाँ पे दावत देते हैं, तो अगर इंडिया पाकिस्तान के हालात, क्योंकि अक्सर व बेशतर ख़राब ही देखने में आते हैं, तो अगर हालात ख़राब होते हैं तो क्या मुशायरे पे इसका कोई असर होता है? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा होता है। जब इंडिया के जो शायर हज़रात हैं उनकी NOCs हमें नहीं मिलती, और जब वो नहीं मिलती तो वो लोग नहीं आते हैं। इसमें इंडिया के लिए ख़ास तौर पे हमें NOCs लेनी पड़ती है अपने इंटीरियर मिनिस्ट्री से। अगर वो लोग हमें वीज़े की इजरा कर देते हैं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। जैसे पिछले 2 साल पहले भी हम सिर्फ 2 दिन पहले हमें जो है ना रात को मिली, और फिर हम 2 ही शायर को इंडिया से बुला सके। मजनू गोरखपुरी हों या जितने बड़े शायर हैं, आप किसी एक का नाम लीजिए, वो इस मुशायरे में आ चुके हैं। और ये इसकी एक शान भी यही है कि लोग इसका पूरे साल इंतज़ार करते हैं कि एक अच्छा मुशायरा उनको सुनने को मिलता है। देखिए, शेर व सुखन सुनने के बाद कुछ माहौल भी चेंज होता है। इस पुरतशद्दुद हालात में जो कराची के रहे हैं,
الحمدللہ شاعری کے ذریعے ان کے ذہن کو چینج کیا جاتا ہے، اور خاص طور پہ ہم یونیورسٹیز کے لڑکوں کو بلاتے ہیں، لڑکے لڑکیوں کو، طالب علموں کو بلاتے ہیں، کالجز کے لوگوں کو بلاتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کراچی کے اندر ایک اچھا ادبی ماحول ہو، اور اس میں الحمدللہ بے انتہا لوگ ہماری کامیابی کے لیے ہمارے ساتھ کھڑے بھی ہوتے ہیں۔ سر یہاں پہ میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی، جس طرح آپ نے کہا کہ آپ ینگ جنریشن کو انوائٹ کرتے ہیں پروگرام میں شعر و شاعری کے لیے، اب ینگ جنریشن میں اتنا زیادہ رجحان دیکھنے میں نہیں آتا ہے کہ وہ اس طرف آئیں، تو کیا یہی وجہ ہے کہ ینگ جنریشن میں ڈپریشن بڑھتا جا رہا ہے؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں۔ نمبر ایک بات تو یہ کہ ینگ جنریشن میں ہم ہر سال 2 یا 3 نئے ینگ لڑکوں کو یا لڑکیوں کو ہم اس میں مشاعرے کے اندر ہم سے بلاتے ہیں۔ ان کے لیے ایک اعزاز کی بات ہوتی ہے کہ انہوں نے پاکستان کا سب سے بڑا مشاعرہ اٹینڈ کیا۔ جیسے میں آپ سے بات کروں، پچھلے سال ہم نے وجی ثانی جو جیو نیوز میں ہوتے ہیں ان کو ہم نے عالمی مشاعرے کا اسٹیج دیا، اور آج وہ الحمدللہ اس کے بعد جو ہے نا ہر جگہ چھائے رہتے ہیں۔ ہر سال ہم ایک دو نوجوان لڑکے یا لڑکی کو ہم انٹروڈیوس کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں نوجوان ہماری جو ہے نا نسل ہے وہ اس سے روشناس بھی ہو، اور آئے اور آگے بڑھنے کے بعد اس ادبی ماحول کے اندر اپنے شعروں کے ذریعے وہ لوگوں کو بتا سکے کہ کن حالات میں وہ رہتے ہیں اور آنے والے حالات کیا ہیں۔ تو الحمدللہ اس میں بڑی کامیابی ہوئی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ بھی بڑی کامیابی ہوگی۔ ہم خلوص دل سے کام کرتے ہیں۔ شہر کراچی کے لیے یہ بہت بڑا اعزاز ہوتا ہے، اور پورے سال اس کا لوگ انتظار کرتے ہیں کہ عالمی مشاعرہ کب ہو رہا ہے۔ پاکستان سے جو ہے نا ہمارے افتخار عارف صاحب ہوتے ہیں، امجد اسلام امجد صاحب ہوتے ہیں، طارق سبزواری صاحب کراچی سے ہوتے ہیں، سیر انصاری صاحب اور انور شعور صاحب ہوتے ہیں، عباس تابش ہوتے ہیں۔ جتنے بھی شاعر ہیں نا وہ سب اس میں آ چکے ہیں، یا ہم ان کو بار بار بلاتے بھی ہیں۔ اس ماحول کو ہم چاہتے ہیں یہ کنٹینیو رہے الحمدللہ۔ آپ نے بتایا کہ 30 سال سے جو ہے یہ آپ محفل کا انعقاد کر رہے ہیں، تو 30 سال میں عوام کو جو ہے عوام کی تعداد بڑھتی ہے ہر سال محفل میں یا کم دیکھنے میں آتی ہے؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں، عالمی مشاعرے کے انعقاد کے لیے سب سے اہم چیز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ان شاعروں کو بلایا جا رہا ہے، نمبر ایک چیز۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ان کے انتظامات کیسے کیے جا رہے ہیں۔ اور آپ نے جو سوال کیا، میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس 2 سال سے اب نہیں ہوا، اور 2 سال پہلے ایک دفعہ بارش ہو گئی تھی اور ایک دفعہ کوئی حالات ایسے تھے کہ ہم نے نہیں کیے۔ اس کے علاوہ کنٹینیوسلی اب ہمارا 27واں مشاعرہ ہونے کے لیے جا رہا ہے، اور اس کے انتظامات چونکہ ہمارا یہ مجمع بھی 20 سے 25 ہزار کا مشاعرہ جو ہے نا وہ سامعین ہوتے ہیں، تو اس کے لیے انتظامات ہمیں ابھی سے کرنے پڑتے ہیں۔ ہمیں پولیس ڈپارٹمنٹ سے کو اپنے ساتھ ملانا پڑتا ہے، ہمیں سیکورٹی کے لیے تمام انتظامات کرنے پڑتے ہیں، اور آپ سمجھ سکتی ہیں کہ جب اتنے 20 ہزار کا تقریباً مجمع ہوگا تو اس کے لیے انتظامات بھی آپ کو مہینے 2 مہینے پہلے سے کرنے پڑتے ہیں۔ وقت اور حالات نے تھوڑا سا وہ کیا ہے کہ حالات اس قابل نہیں رہے کہ اب ہم زیادہ بڑے پیمانے پہ کر سکیں، لیکن یہ خوش نصیبی ہے اس شہر کراچی کی کہ اس کے اندر لوگ شعر و ادب کی طرف آتے ہیں، اور آپ کو ایک ماحول ملے گا۔ لوگ اپنے تکیے لے کر آتے ہیں، اپنے پاندان لے کر آتے ہیں، اپنے چائے دان لے کر آتے ہیں، چائے لے کر آتے ہیں۔ کیوں؟ ان کو پتہ ہے کہ ہم 10 بجے جا رہے ہیں، صبح 5 بجے جو ہے نا 5 بجے اور 6 بجے مشاعرہ ختم ہوگا، اور اس کی گونج جو ہے نا اس مشاعرے کی پورے سال پھر رہتی ہے۔ بزنس کمیونٹی بھی ہمارے ساتھ ہوتی ہے اس کے اندر، اور شہر کراچی کے جتنے اہم لوگ ہوتے ہیں جو اس کے اندر شریک ہونا چاہتے ہیں وہ بھی اس کے اندر شریک ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، عالمی مشاعرے کی آپ لوگ بنیاد کیسے رکھتے ہیں، کس طرح سے سٹارٹ کرتے ہیں؟ عالمی مشاعرہ جو ہے نا 10 بجے ایگزیکٹ شروع ہوتا ہے۔ 10 بجے پہلے قرأت ہوتی ہے اور نعت پڑھی جاتی ہے، اس کے بعد پہلے جونیئر جو شعراء حضرات ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں، اس کے بعد سینئر ہوتے ہیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ اس مشاعرے کو لے کے جاتے ہیں، اور اگر اس کے اندر کوئی باہر سے بھی شاعر ہوتے ہیں ان کو بھی پڑھوایا جاتا ہے۔ تو اس کی بنیاد جو ہے نا صرف یہی ہے کہ 10 بجے ایگزیکٹ شروع کر دیتے ہیں، اور اس کی ایک بات سب سے اہم یہ بھی ہے کہ اس میں صوبہ سندھ کے جو بھی گورنر ہوتا ہے وہ اس کے اندر مہمان خصوصی ہوتا ہے، اور الحمدللہ آج تک جتنے بھی گورنر حضرات رہیں وہ اس کے اندر شریک ہوتے رہے۔ عشرت العباد صاحب ہوں، معین الدین حیدر صاحب ہوں، ابھی ظفر صاحب وہ تھے اپنے مسلم لیگ نواز شریف کے، کیا نام تھا ان کا، جو تھے جو بھی تھے نا جو صاحب تھے وہ بھی رہے، وہ تمام لوگ اس کے اندر رہتے ہیں۔ اس بار بھی ہم کوشش کر رہے ہیں گورنر صاحب کو یا چیف منسٹر صاحب کو کسی کو بلائیں۔ اور جس طرح آپ نے کہا کہ 2022 میں آپ لوگ کرنے جا رہے ہیں، جس کی تیاری آپ لوگوں نے ابھی سے شروع کر دی ہے، تو کیا بہت بڑی یہ محفل کریں گے آپ لوگ؟ ہمارا ہر مشاعرہ جو ہے نا اس شہر میں جتنے بھی مشاعرے ہوتے ہیں اس میں 400-500 لوگ ہوتے ہیں، زیادہ بہت ہوتے ہیں، اس سے زیادہ لوگ نہیں ہوتے، لیکن یہ مشاعرہ ایسا ہوتا ہے کہ اس میں 15 سے 20 ہزار ہوتے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا لیں اگر 15 سے 20 ہزار لوگوں کے لیے کے مجمع کو بٹھانا،
ان کے لیے لائٹ کا انتظام کرنا، ان کے لیے شامیانوں کا انتظام کرنا، ان کے لیے چائے پانی کا انتظام کرنا ایک گرانڈ مشاعرہ ہوتا ہے نا. تو اس کے لیے انتظامات 2-3 مہینے پہلے سے کرنے پڑتے ہیں ہمیں، اور اس میں ہمیں گورنمنٹ آف سندھ کی جو ہے فل سپورٹ حاصل ہوتی ہے. ویئرس پروگرام آپ لوگوں کو کیسا لگا، اس حوالے سے ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ ہم پروگرام کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ میری ایک جو ہے ہماری جو ینگ جنریشن ہے ان سے ایک ریکویسٹ ہے کہ موبائل ٹھیک ہے انٹرٹینمنٹ کے حساب سے بہت اچھا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہے یہ شعر و شاعری ہے، یہ انسان کے مائنڈ کو بہت زیادہ ریلیکس رکھتا ہے. جس طرح کہ ابھی موبائلز کی دنیا میں ہم بہت زیادہ بیزی رہتے ہیں، اور بہت زیادہ ڈپریشن جو اب ہماری نوجوان نسل میں دیکھنے میں آیا ہے. اگر آپ لوگ تھوڑا سا شعر و شاعری کی طرف بھی آئیں گے تو میں یقین دلاتی ہوں کہ آپ لوگ بہت زیادہ مینٹلی ریلیکس رہیں گے. درے شہوار اور کیمرہ مین شہزاد کو دیجیے اجازت. اور ساتھ ہی ساتھ ایک ریکویسٹ کہ جو لوگ کوریج ٹی وی پہ ابھی نئے آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.